إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد فقال الله سبحانه وتعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال سبحانه وتعالى في موضع آخر يقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما أو متعلما وقال صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في حديث آخر خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال صلى الله تعالى عليه وآله وسلم لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جهر ضب لدخلتموه محترم اور معزز دینی اور ملی بھائیوں اللہ رب العزت نے اس انسانیت پر اپنا سب سے بڑا انعام اور اکرام اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر کے نازل فرمایا اور شریعت محمدیہ کے نازل کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی نعمت کو مکمل فرما دی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اور اللہ تعالی نے اعلان فرما دیا کہ آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور تمہارے اوپر اپنی نعمت کو پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین کے منتخب اور پسند کر لیا ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس مبارک دین کو جن لوگوں نے اپنے گلے لگایا ہے انہوں نے اس دین کو سیکھا ہے اور سیکھ کر کے اس دین پر عمل کیا ہے۔
دین اسلام کو آدمی مانے، شریعت اسلامیہ کو مانے، قرآن کریم کو مانے، مگر اس کو سیکھنے سے اعراض کرے اور سیکھنے سے منہ موڑے، سیکھنے سے روگردانی کرے، یہ میرے بھائیوں نئی چیزوں میں سے ہیں. جو اسی قبیل سے ہے جسے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، لَتَتَّبِعَنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، تم اپنے لوگوں کے نقش قدم، اپنے سے پہلے لوگوں کے نقش قدم پر چلو گے، ہاتھ در ہاتھ، بالش در بالش، یہاں تک کہ گوہ کے بل میں داخل ہو جائیں گے تو تم بھی داخل ہو جاؤ گے. آنکھ بند کر کے مغربی تہذیب کے پیچھے چلو گے اور اللہ تعالیٰ نے جو ہوش دیا ہے، جو سمجھ دی ہے، جو عقل دی ہے، اس کا استعمال نہیں کرو گے. یہ اسفل سافلین میں جا چکے ہیں، یہ یہود و نصارہ، یہ دین اسلام کا انکار کرنے والے، یہ اللہ کی توحید سے اعراض کرنے والے، یہ بدترین مخلوق ہیں اس روئے زمین پر، اور ہم اشرف ترین مخلوق ہیں جو اسلام کو اپنانے والے ہیں، جو اللہ کی توحید کو اقرار کرنے والے ہیں. مگر ہم دونوں کا طرز عمل ایک کیسے ہو جائے؟ ہم ان کے پیچھے جو ہے اس طرح سے چلے کہ اپنے دین کو ہم نہ سیکھیں، اپنے دین کو نہ جانے، اپنی شریعت کو نہ جانے، جبکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ دو ٹوک اعلان فرما رہے ہیں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تاکید کے ساتھ یہ اعلان فرما رہے ہیں، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم دین کا سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے. زبان قال سے نہیں مگر اپنے عمل سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ عصری علوم کا سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے. یہ ہمارا عمل بتا رہا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے بھائیوں بیان فرمایا کہ علم دین کا سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے. اب علم دین کا سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے، کیا اس سے مسلمان کو دنیا مل جائے گی؟ کیا اس سے مسلمان کو دولت مل جائے گی؟ ارے اس سے انسان کی، مسلمان کی آخرت بن جائے گی، اس سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرض قرار دیا ہے. مگر ہم نے دنیاوی تعلیم کو اپنے اوپر فرض کر لیا ہے کہ دنیاوی تعلیم نہیں حاصل کریں گے تو ہماری دنیا خراب ہو جائے گی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا کی فکر نہیں کی ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا کے لیے کوئی ٹینشن نہیں لیا ہے، بلکہ فرمایا ہے، للفقر اخشى علیکم ولكن اخشى ان تبسط علیکم الدنیا فتنافسوها كما تنافس الذين من قبلكم فتهلككم كما اهلكتهم. لوگوں، مجھے تم لوگوں پر کوئی فقر و فاقہ کشی کا ڈر نہیں، مجھے اس کا کوئی ٹینشن نہیں. تم بھوکے مرو گے، تم بے روزگار رہو گے، تم جو ہے کیا نام ہے ایک لقمے کے لیے ترسو گے، اس کا مجھے کوئی غم نہیں. لل فقر اخشى علیکم، میں اس کا خوف نہیں کھاتا ہوں، میں اس کا ڈر، اس کو نہیں ڈرتا ہوں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین کے اوپر چلنے والا چوپایا، اس کی روزی کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ہے. ایک مشرک کو، ایک کافر کو جو صبح و شام اللہ تعالیٰ گالیاں دیتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ اس کو روزی دے سکتا ہے تو آپ تو توحید والے ہو، آپ کو اللہ تعالیٰ روزی کیوں نہیں دے گا؟ ایک بے ایمان کو، ایک ملحد کو، ایک دھریا کو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نعمتوں سے مالا مال کر سکتا ہے تو اللہ کے بندے آپ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت چہیتے بندوں ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھوکا مارے گا. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لل فقر اخشى علیکم، مجھے اس کا کوئی غم نہیں ہے، مجھے اس کا کوئی ڈر نہیں ہے، مجھے تو ڈر الٹا یہ ہے کہ مال بہت زیادہ آ جائے گا، دولت بہت زیادہ آ جائے گی، دنیا بہت کشادہ ہو جائے گی تو تم اس کے پیچھے پڑ جاؤ گے، کمپٹیشن ہونے لگے گا دنیا کو حاصل کرنے کے لیے، اور دنیا کے حصول کے کمپٹیشن میں پڑ کر کے یہ دنیا تم کو ہلاک و برباد کر دے گی جیسے پہلے لوگوں کو برباد کر دیا. اس لیے صحابہ کرام نے میرے بھائیوں ہمیشہ دین کو ترجیح دی ہے، دین کو فوقیت دی ہے، دین کو سیکھا ہے. کسی بھی طریقے سے اپنے معاش کے معاملے کو انہوں نے ایڈجسٹ کیا ہے. میرے بھائیوں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس ترتیب کو یاد کیجئے، اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جذبہ کو یاد کیجئے میرے بھائیوں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پڑوسی سے ایک معاہدہ کیا تھا،
اپنے پڑوسی سے ایک ایگریمنٹ کیا تھا. ہم میں سے کوئی ہے اس طرح کا ایگریمنٹ کرنے والا؟ ہم میں سے کوئی ہے اس طرح کی سوچ رکھنے والا؟ اپنے پڑوسی سے ایک معاہدہ کیا تھا؟ معاہدہ یہ کیا تھا کہ میرے پاس کھیت باڑی ہے، باغ باغیچہ ہے، مجھے اس میں وقت دینا پڑتا ہے، میں اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس علم سیکھنے کے لیے روزانہ نہیں پہنچ پاتا ہوں، اس کا حل کیا ہے؟ کیا چھوڑ دینے کا، نہیں جانے کا علم حاصل کرنے کے لیے، دس میں نہیں بیٹھنے کا، دین کو نہیں سیکھنے کا؟ نہیں، اس کا حل کیا، راستہ کیسے نکلے گا؟ اپنے پڑوسی کے سامنے اس مسئلے کو رکھا کہ اس کا حل کیا ہے، تو حل یہ نکالا دونوں پڑوسیوں نے مل جل کر کے، مشورہ کر کے، کہ اس کا حل یہ ہے کہ ہم دونوں معاہدہ کر لیتے ہیں کہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں دین کو سیکھنے جاؤں گا، اور آپ اپنے کھیت باڑی اور اپنے کاروبار اور معیشت میں لگے رہو گے، اور شام کو آ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو حدیثیں بتائیں گے میں وہ آپ کو سکھا دوں گا، اور دوسرے دن آپ جاؤ گے اور میں اپنے کاروبار میں لگ جاؤں گا، معیشت میں لگ جاؤں گا، معاش میں لگ جاؤں گا، اور آپ جاؤ گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور جو حدیثیں سیکھ کر کے آؤ گے، آپ مجھے سکھاؤ گے، مجھے بتاؤ گے. اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث انشاءاللہ ہم لوگوں سے چھوٹنے نہیں پائے گی، اور ہمارا کاروبار اور معیشت اور معاش کا مسئلہ بھی چلتا رہے گا، اور یہ سلسلہ چلتا رہا. میرے بھائیوں، آج میرے بھائیوں، دینی تعلیم سے جو ہے کیا نام ہے، جو ہماری روگردانی ہے، جو ہمارا اعراض ہے اللہ کے بندو، میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں کی باتوں کو جاننے والا ہے، دلوں کے راز کو جاننے والا ہے. ہم زبان سے کچھ بھی کہتے ہوں میرے بھائیو، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نہیں قبول کرتا ہے جب تک ہماری بات ہمارے دل میں موجود نظریہ اور سوچ کے مطابق نہ ہو. میرے بھائیو، علم دین کا سیکھنا فرض ہے ہمارے اوپر، علم دین کا سیکھنا ہمارے ہر بچے کے لیے کمپلسری ہے، ہمارے ہر بوڑھے کے لیے کمپلسری ہے، ہمارے ہر نوجوان کے لیے کمپلسری ہے، ہمارے ہر مرد بھائی کے لیے کمپلسری ہے، ہماری ایک خاتون بہن کے لیے کمپلسری ہے. ہم نے اس فریضے کی ادائیگی کے لیے کیا ترتیب بنائی؟ میرے بھائیوں، یہ مدارس کے کھلنے کا وقت آیا ہے، اور مدارس نے اپنے دروازوں کو کھول دیا ہے، اور اپنے دروازوں کو کھول کر کے انتظار کر رہے ہیں ہمارے قوم کے نونہالان آئیں، ہم ان کے عقیدے کی اصلاح کریں، ہم ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی تعلیم دیں. میرے بھائیوں، مدارس کے اس کھلنے کے موقع پر میں ان سارے بچوں کو جنہوں نے مدارس میں داخلہ لیا ہے، اور جنہوں نے مدارس کا رخ کیا ہے، جنہوں نے دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے قدم اٹھایا ہے، میں آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کے مطابق اہلن و سہلن و مرحبا بکم کہتا ہوں، اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، آپ کو ویلکم کرتا ہوں، اور کہتا ہوں کہ واللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو لاکھوں بچوں میں چن لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بھلائی کرنا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یرید اللہ بہ خیرن یفقہ فی الدین، دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے ایسے بندہ آسانی سے اپنے نہیں چلا جاتا ہے، یہ اللہ کی توفیق ہوتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کرم ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذہن میں بات ڈالتا ہے، اس کے سرپرست کے ذہن میں بات ڈالتا ہے کہ یہ بہت بڑی دولت ہے، دنیا میں تو سونا بہت ہے، دنیا میں تو چاندی بہت ہے، دنیا میں تو پراپرٹی جائیداد بہت ہے، دنیا میں تو روپے پیسے بہت ہیں، نہ معلوم کتنے مالدار ہیں، کتنے سونے والے ہیں، مگر اللہ کے بندو، اس دنیا میں علم کی دولت سے مالا مال بہت کم لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس دولت کے لیے چن لیا ہے. میرے بھائیوں، مجھے یاد آتا ہے علامہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اپنی مایہ ناز کتاب شرف و اصحاب الحدیث میں لکھا ہے، بہت پیاری کتاب ہے، چھوٹا سا رسالہ ہے. میرے بھائیو، علامہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے شرف و اصحاب الحدیث، اہل الحدیث، علم حدیث کا، حدیث کا علم حاصل کرنے والے، اس کی نشو اشاعت کرنے والے کے لیے شرف اور سعادت اور مقام اور عزت پر علامہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے کتاب لکھا ہے، اور اس کا اردو ترجمہ بھی ہو چکا ہے، آپ کی لائبریری موجود ہے. میرے بھائیوں، شعبہ کی لائبریری بھی، آپ کی مدرسے کی لائبریری میں بھی، اور اس کا اردو ترجمہ دار العلم سے جو ہے رفیق احمد رئیس سلفی حفظہ اللہ کی ترجمہ سے شائع ہو چکا ہے. اس میں لکھا ہے، ابو ہارون الابدی بیان کرتے ہیں، غالباً سن 133 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، کہتے ہیں کہ ہم لوگ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے تھے، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے آتے تھے، تو ہم کو کہتے تھے، اے طالب علمو، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم حاصل کرنے والو، میں تم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کے مطابق خوش آمدید کہتا ہوں. بہت ایسا کہتے تھے، تو ان سے سوال کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کیا ہے جو آپ کہہ رہے خوش آمدید کہتا ہوں؟
اللہ کے نبی علیہ السلام کی وصیت بیان کیجئے تو فرمایا اللہ کے نبی نے ہم کو وصیت کی ہے، ہم کو حکم دیا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو وصیت کی خصوصیت کو سنو، کہا دیکھو میرے بعد بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے، بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے، یعنی سارے لوگ نہیں ہوں گے، بہت سارے لوگ محروم ہوں گے، کچھ اللہ کے کچھ نصیب بندے ہوں گے میرے بھائی، کچھ اللہ کے جو ہے سعادت مند بندے ہوں گے جو آئیں گے تمہارے پاس علم حدیث حاصل کرنے کے لیے، میری سنتوں کا علم حاصل کرنے کے لیے آئیں گے۔ سنو اے میرے صحابہ، جب تمہارے پاس وہ آئے تو ان کو خوش آمدید کہنا اور ان سے محبت کا اظہار کرنا، ان سے لطف اور جو ہے کرم رحمت کا معاملہ کرنا اور ان سے حدیث بیان کرنا، یعنی علم حدیث حاصل کرنے والوں کی بڑی عزت ہونی چاہیے، ان کا بڑی تقریب ہونی چاہیے، ان کی بڑی توقیر ہونی چاہیے، اور ایک جو ہے مسلمان کو انہیں خوش آمدید کہنا چاہیے، نہ کہ انہیں دیکھ کر کے ناگو چڑھانا چاہیے، نہ کہ انہیں دیکھ کر کے جو ہے انسان جو ہے احساس کمتری کا شکار ہونا چاہیے، خوش آمدید کہنا چاہیے۔ کیا سعادت کی بات ہے تم علم حدیث کو حاصل کرنے والے آئے ہوئے ہو۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ اسلام بدل اسلام و غریب آئے، علامہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے ہی اس کتاب میں ذکر فرمایا ہے، اس حدیث کو بھی اپنی سنت سے ساری کتابوں حدیثوں کو بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں اسلام اجنبیت کی حالت میں شروع ہوا ہے اور اجنبیت کی حالت میں لوٹ جائے گا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام سے سوال کیا گیا اجنبیت سے کیا مراد ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجنبیت سے مراد کون لوگ ہیں؟ اللہ کے نبی علیہ السلام فرمایا اجنبیت سے مراد وہ لوگ ہیں جو میرے بعد میری حدیثوں کو سیکھیں گے، میری سنتوں کو سیکھیں گے اور اس کو لوگوں میں عام کریں گے، لوگوں کو سکھائیں گے۔ میرے بھائیوں دیکھیے اجنبیت، دیکھیے اجنبیت، آج اسکولوں میں کہنا پڑتا ہمارے پاس سیٹ نہیں ہے، آپ کے بچے کا ایڈمیشن نہیں ہوگا، اور مدارس والوں کو جو ہے انتظار کرنا پڑتا ہے، راہیں دیکھنی پڑتی ہے، بھائی آج کوئی داخلہ ہوا، کوئی آیا کہ نہیں آیا، ہاں آج ایک آدمی آیا ہے، بھائی دیکھو دو چار لوگوں کو لاؤ داخلہ کراؤ، کتنی بڑی اجنبیت ہے۔ اسکولوں میں ہزاروں لوگ کیا پڑھنے والے ہیں میرے بھائیوں، وہ پڑھنے والے ہیں جن سے ان کی 10 سالہ 20 سالہ 30 سالہ 25 سالہ زندگی سدھر جائے گی، وہ آرام سے روزی حاصل کر لیں گے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں کامیاب کیا۔ اور یہ جس سے ہماری آخرت سدھرنے والی ہے اس کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے میرے بھائیوں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے نقل کیا ہے علامہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے ہی، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ میرے بعد میرے خلفاء پر رحم فرمائے، میرے خلفاء پر رحم فرمائے۔ پوچھا گیا خلفاء کون ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خلفاء فرمایا خلفاء سے میری مراد وہ لوگ ہیں جو میرے جانشین ہوں گے، میری حدیثوں کو سیکھیں گے اور ان حدیثوں کو دوسروں کو سکھائیں گے۔ ہم سب خلفاء ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ہم سب جانشین ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو سیکھتے ہیں اور لوگوں کو سکھاتے ہیں۔ میرے بھائیو یہی تو اصل وراثت ہے اللہ کے بندو۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں میرے بھائیو، اور انبیاء کرام نے درہم اور دینار نہیں چھوڑا ہے میرے بھائیو، انبیاء کرام نے علم چھوڑا ہے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے علم چھوڑا ہے، ابراہیم نے علم چھوڑا ہے، اسماعیل نے علم چھوڑا ہے، موسیٰ نے علم چھوڑا ہے، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے علم چھوڑا ہے، اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ نے علم چھوڑا ہے۔ میرے بھائیو انہوں نے مال و دولت نہیں چھوڑا اللہ کے بندو، انہوں نے علم چھوڑا ہے، اس علم کی وراثت کتنی بڑی سعادت ہے کہ ہم اس کو حاصل کر لے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے وہ خلفاء ہیں میرے بھائیو۔ اسی طریقے سے حفص بن غیاث کے بارے میں نقل کیا علامہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے کہ حفص بن غیاث رحمہ اللہ بھی اسی طریقے سے ان کے پاس بہت سارے لوگ علم حاصل کرنے آتے تھے تو کہتے تھے اللہ تعالیٰ ان طالب علموں کو رحم فرمائے، یہ جو مدرسوں میں بیٹھ کر کے دینی علم سیکھتے ہیں، حدیثیں سیکھتے ہیں، تفسیر سیکھتے ہیں، فرمایا اللہ ان پر رحم فرمائے، اگر یہ بیچارے نہ ہوں، یہ طلبا اور ان طلبا کے سرپرست نہ ہوں جنہوں نے ہمت کر کے اپنے بچوں کو ڈالا ہے، تو جانتے ہو اسلام کے نقوش مٹ جائیں گے، اسلام آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گا۔ اسلام کس سے زندہ ہے میرے بھائی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس اسلام کو علماء اور علم والوں سے زندہ کیا ہے میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل علم سے اسلام کو زندہ رکھا ہے۔ اگر یہ علماء نہ ہو، یہ طلبہ نہ ہو، یہ علم کے سیکھنے والے جو ہے کہ طلاب کرام نہ ہو، اسلام کے نقوش آہستہ آہستہ مٹ جائیں گے میرے بھائیوں۔ تو سعادت یہ نہیں ہے میرے بھائیوں کہ ہم اور آپ عصری تعلیم میں بہت بڑی ڈگری حاصل کر لیں، سعادت تو یہ ہے اللہ کے بندو کہ ہم اور آپ اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا علم حاصل کر لیں اور اس کی نشر و اشاعت میں کسی طریقے سے ہم ہاتھ بٹا لیں۔ میرے بھائیوں آج جو ہے
جماعت المسلمین محصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ جن دونی رات چونی ترقی عطا فرمائے، جس میدان میں جس طرف بھی دیکھیں اگر بچوں کو تخصص حاصل کرنا ہے، بچوں کو جو ہے علم حدیث میں اور علم شریعہ میں تخصص حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے مدرسے کا انتظام کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ بزرگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے اور نوجوانوں کو ہمت عطا فرمائے اور مالداروں اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والوں کے کمائی میں دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے کہ بچے آ کر کے علم حاصل کریں، بالکل سے فارغ البال ہو کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت کا علم حاصل کریں. چھوٹے چھوٹے جو بچے ہمارے نو نہال ہیں، جو ابھی 4 سال کے ہیں، 5 سال کے ہیں، 6 سال کے ہیں، ان بچوں کے لیے مذہبی کی تعلیم کا انتظام کیا گیا ہے، توحید کسے کہا جاتا ہے، نماز کا طریقہ کیا ہے، روزے کا طریقہ کیا ہے، اسلام کیا ہے، سنت کیا ہے، شریعت کیا ہے. میرے بھائیوں آج ہمارے پاس بھی اس کے لیے وقت نہیں ہے، 2 گھنٹہ صبح 7 بجے سے 9 بجے تک آپ کو دینا ہے. نہیں لیکن ہمارا اسکول جو ہے صبح ہو گئی، ابھی 7 بجے سے اسکول چالو ہے، 7 بجے سے اسکول چالو ہو گئی تو جو ہے کیا نام ہے اس کے بعد شام تک بچہ ٹیوشن میں لگا رہتا ہے. ہمارا بچہ کب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سیکھے گا میرے بھائیوں؟ ہمارا بچہ کب جو ہے توحید کے تقاضوں کو سیکھے گا میرے بھائیوں؟ ہمارا بچہ کب جانے گا کہ شرک کسے کہا جاتا ہے، توحید کے تقاضے کیا ہیں؟ اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پر اور اس تاکید پر عمل کم کریں گے. اذا افصح اولادکم فعلموہم لا الہ الا اللہ، جب تمہارے بچے بولنے لگے، زبان کھلنے لگے تو اپنے بچوں کو لا الہ الا اللہ سکھاؤ. ہم نے تو اے بی سی ڈی سکھایا ہے، فر ہمارا بچہ اے بی سی ڈی زیڈ تک پڑھ جاتا ہے، مگر لا الہ الا اللہ کے لیے نعوذ باللہ، اللہ ہم سب کو اس مصیبت سے محروم رکھے کہ اس کی زبان لا الہ الا اللہ کے لیے نہیں کھلتی ہے. ایسا کیوں ہوا میرے بھائی؟ جو دین، جو کلمہ اللہ نے اس کی فطرت میں ڈال دیا ہے اور جس دین پر وہ بچہ پیدا ہوا ہے اور جس دین کے لیے وہ جو ہے مرنے والا ہے، اس بچے کی زبان لا الہ کے لیے نہ کھلے اور ساری دوسری چیزیں تو سناٹے کے ساتھ اور فرحت کے ساتھ آئے میرے بھائیوں. تو میرے بھائیوں یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو یاد رکھیے، ہمارے سرپرست بھائی، ہمارے بزرگوں، ہمارے نوجوانوں جن کو اللہ نے اولاد عطا فرمائی ہے، ہر آدمی کوشش کرتا ہے اپنی اولاد کے لیے کچھ کر جاؤں. بہت سے ہمارے ساتھیوں کے ساتھ بات کرنے لگو، چاہتا ہوں اپنے بچوں کے لیے کچھ کر جاؤں، چلو ایک بلڈنگ بنا دوں، چلو یہ فلیٹ بنا دوں، چلو کچھ پراپرٹی خرید لوں، چلو بچوں کو اعلیٰ ڈگریاں، چلو ڈاکٹر انجینئر بنا دوں. ہر بچے، ہر سرپرست کی خواہش ہوتی ہے میں اپنے بچے کے لیے کچھ کر کے مروں. لیکن یاد رکھنا ان خواہشات میں سب سے اونچی خواہش کیا ہے؟ یاد رکھنا میرے بھائیوں، یہ بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا، ان خواہشات میں سب سے اونچی خواہش کیا ہے؟ اور آپ نے بچے کو جو دیتے ہو میرے بھائیوں اور بچوں کے لیے جو چھوڑتے ہو میرے بھائیوں، اس میں سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما نحل والد ولده نحلا افضل من ادب حسن. کوئی باپ اپنی اولاد کو کوئی عطیہ دیتا ہی نہیں، کوئی چیز دیتا ہی نہیں اس سے افضل، کس سے افضل؟ بہترین تعلیم اور تربیت سے، دینی تعلیم اور تربیت سے بہتر کوئی چیز اپنی اولاد کو آپ نہیں دے سکتے ہو میرے بھائیوں. آپ نے لاکھ ان کے لیے بلڈنگیں بنائی ہو میرے بھائیوں، آپ نے لاکھ پراپرٹی بنائی ہے، اگر آپ نے ان کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سکھایا ہے، اس سے بہتر چیز نے آپ نے اپنی اولاد کو کچھ نہیں دیا ہے. اور یہ اولاد جب یہ سیکھے گی اور ہم اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے تو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو یاد رکھیے کہ جو ہے کیا نام ہے، آپ کی اولاد آپ کے لیے دعا کرے گی. جب آپ کی اولاد آپ کو جانے گی ہی نہیں، جب آپ کی اولاد شریعت کو جانے گی ہی نہیں، آپ کے لیے دعا کیسے کرے گی؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات جسوں میں آیا کہ اللہ تعالیٰ بندے کو جنت میں بہت اونچا مقام عطا فرمائے گا. بندہ کہے گا، اللہ یہ میرے لیے اتنا اونچا مقام، میں تو بہت گنہگار تھا، میں نے اتنے اعمال ہی نہیں کیے تھے. اللہ تبارک تعالیٰ فرمائے گا، تیری اولاد نے تیرے لیے جو دعا کی ہے اس دعا کی بدولت اس کو یہ مقام مل رہا ہے. اپنی اولاد کو اس لائق بنائے ہم کہ ہماری اولاد ہمارے لیے دعا کر سکے، کم سے کم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے اللہ ان لوگوں ان دونوں پر رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی ہے، اس کی زبان سے یہ الفاظ تو نکل سکے میرے بھائیوں. تو میرے بھائیوں اپنے بچوں کو مذہبی میں داخل کرنا، مدرسے میں داخل کرنا، اور پھر اللہ رب العزت جزائے خیر عطا فرمائے، جز وقتی جو حفظ قرآن کا ہے، کیا ہمارے دل میں تڑپ نہیں پیدا ہوتی ہے میرے بھائیوں کہ ہمارے بچوں کے سینوں میں قرآن کریم کی کچھ صورتیں محفوظ ہو جائیں؟ ماضی میں اس طرح کا انتظام نہیں تھا، لیکن سبحان اللہ
اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے ہمیں توفیق عطا فرمائی ذمہ داران کو کہ دماغ میں یہ ذہن میں یہ بات ڈالی کہ ذمہ داران نے آج انتظام کر دیا کہ آپ کا بچہ اسکول میں جاتے ہوئے بھی حافظ قرآن بن سکتا ہے. اور یہ کوئی تھیوری اور زبان سے کہنے والی بات نہیں ہے, آج پریکٹیکلی بات ہے. ہمارے بچے جو اسکول میں علم حاصل کر رہے ہیں وہ آج حافظ قرآن بچ کر کے ہماری مسجدوں کو سنبھال رہے ہیں, رمضان میں تراویح پڑھا رہے ہیں, اور آپ ساری چیزیں آپ کی نظروں کے سامنے دیکھ رہے ہو. کیا ہم اپنے بچوں کے لیے وقت نہیں نکال سکتے ہیں؟ ہمارے بچے کچھ حافظ بن جائیں, کچھ قرآن کی سورتیں اور آیتیں حفظ کر لیں میرے بھائیوں, اور اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. ایک قدم بڑھ کر کے اور جہاں بچوں کے لیے انتظام تھا وہیں پر اب لڑکیوں کے لیے بھی انتظام کیا گیا, بچیاں بھی جماعت کے اشراف میں رہ کر کے یہ جو ہے قرآن کو حفظ کر سکتی ہیں, اور بچیوں کو حفظ کرانے کے لیے بچیاں اور معلمات ہی رہیں گی جہاں پر کسی بھی طرح کے فتنے کا خوف نہ ہو. اور میں ہمیشہ ایک بات کہتے آ رہا ہوں میرے بھائیوں, یاد رکھو اللہ کے بندو, جماعتی نظام سے جڑ کر کے اور جماعت کے نظام سے اپنے بچوں کو تعلیم دلوانا یہ ہمارے لیے زیادہ مفید ہے اللہ کے بندو. نامعلوم کون ہمارے بچوں کو کیا تعلیم دے گا, تعلیم دے گا نہیں دے گا, یہ ساری چیزیں ہمارے ساتھ موجود ہیں, لیکن جب جماعتی نظام ہوگا اور جماعتی نظام سے جڑے ہوئے ہوں گے کون سا سلیبس ہوگا, کون سا نصاب ہوگا اور کون سی تعلیم ہوگی, یہ ایک اتھینٹک ہوگی اور ایک محقق ہوگی, اور اس سے ہمارے بچوں کو زیادہ فائدہ ہوگا. اس لیے جماعتی نظام سے جڑ کر کے بچوں کو تعلیم دلانے کی کوشش کریں تاکہ ہم طرح کے ہر طرح کے فتنے سے محفوظ رہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن اور حدیث کے علم کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان سارے سرپرستوں کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ثابت قدمی عطا فرمائے جنہوں نے آج کے اس پرفتن ماحول میں اپنے بچوں کو دینی تعلیم کے لیے وقف کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو مقصد ناکامی عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الکریم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک رؤوف رحیم. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انصر الاسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الاسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم احفظ الاسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اغفر شبابهم وشيوخهم بيوتهم واهلهم ساجدهم يا رب العالمين. اللهم عليك بعدائك وعداء المسلمين. اللهم عليك بعدائك وعداء المسلمين. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يا قوي يا عزيز اللهم عليك بهم. اللهم انزل الكتاب سريع الحساب هاجم الاحزاب اهزم الاحزاب وزلزلهم يا رب العالمين. اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم عليك انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارسل السماء علينا مدرارا. اللهم يا رب العالمين اللهم اغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير عاجل يا رب العالمين. اللهم لا تهلكنا بذنوبنا يا حي يا قيوم يا غفور الرحيم. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العليا ان انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اجعل ما انزلت لنا قوه ولا غنى لا حين. عباد الله رحمكم الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله رب العالمين. الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا